Reshmi libas na ho. Resham ka bana hua kapda mard hazrat istemal nahi kar sakte hain. Isi tarike se sona chandi ka bhi istemal mard hazrat nahi kar sakte hain. Auratein resham ka bana hua libas pehen sakti hain. Auratein resham ke bane hue kapde pehen sakti hain. Mardon ke liye duniya ke andar haram kar diya gaya hai. Hazrat Ali رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داہنے ہاتھ میں سونے کو لیا اور اپنے بائیں ہاتھ میں آپ نے ریشم کو لیا آپ نے کہا کہ یہ دونوں چیزیں میری امت کے مردوں کے لیے حرام کر دی گئی آپ نے فرمایا یہ دونوں چیزیں میرے امت کے مردوں کے لیے حرام کر دی گئی ہیں اور میرے امت کے عورتوں کے لیے حلال کر دی گئی اب جن کے پاس علم نہیں ہوتا ہے جو کم علم لوگ ہوتے ہیں عام طور پر آپ دیکھتے ہوں گے کہ شادی میں لوگ اپنے دمادوں کو گلے کا مالا سونے کا دیتے ہیں سونے کی انگوٹھی دیتے ہیں چین دیتے ہیں کیوں اس لیے کہ انہیں شریعت کا علم نہیں ہے اور بہت سے لوگ شوق سے پہنتے بھی ہیں تو آپ یہ جان لیجئے کہ سونا اور ریشم یہ مردوں کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں ہاں اجازت ریشم کی اس صورت میں ہے کہ کسی کے جسم میں مان لیجئے کھٹمل ہو گئے ہیں جو ہو گئے ہیں وہ پریشان ہے تو یہ ملائم کپڑا ہوتا ہے ریشمی تو کہتے ہیں اس کو آدمی پہن سکتا ہے تاکہ وہ آدمی کو پریشانی نہ ہو اس صورت میں اجازت دی گئی یا کپڑا کہیں کٹ گیا ہے تو کہتے ہیں ایک انگلی کے برابر آدمی اس میں استعمال کر سکتا ہے اسی طریقے سے ابو امامہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث آتی ہے وہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ریشمی جبہ تحفے میں آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو امامہ رضی اللہ عنہ کو بلا کر کے وہ جبہ دے دیا کہا تم لے جاؤ اس کو ابو امامہ رضی اللہ عنہ اس کو لے گئے گھر پہ اور پہن کر کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آگئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نگاہ اس کپڑے پہ پڑی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے حضرت ابو امامہ تعجب میں پڑ گئے کہ یہ آپ ہی نے تو کپڑا دیا ہے اور آپ ناراض ہو رہے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے ابو امامہ میں نے تمہیں یہ کپڑا اس لیے نہیں دیا تھا کہ تم لے جا کر خود پہن لو بلکہ میں نے تمہیں یہ کپڑا اس لیے دیا تھا تاکہ تم اپنے گھر کی عورتوں کو دے دو وہ فاڑ کر کے دوپٹہ بنا لیں تو اسے بھی معلوم ہوا کہ ریشمی لباس مرد حضرات نہیں پہن سکتے ہیں عورتوں کو پہننا چاہیے